وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون لهم في الخيرات وهم لها سابقون. محترم حضرات وخواتین، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ جمعے کے اس خطبے میں شریک ہیں، اور ہم نے ابھی ابھی رمضان المبارک کو ختم کیا ہے، اور رمضان المبارک ہم سے رخصت ہوا ہے جس میں ہم نے بہت ساری نیکیاں کی، بہت ساری عبادتیں کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی بڑی فضیلتیں بتائیں، اور مہینہ بھر ہم فضیلتیں سنتے رہے، اور ماشاءاللہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کی. جمعے کے اس خطبے میں کچھ باتیں ہمارے ساتھ ہیں، ہم ان باتوں پر غور کریں گے کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم میں سے کون ہے جس نے رمضان کو پایا، جس نے رمضان کو کھویا. یہ کیسے معلوم ہوگا کہ ہم میں سے بہت ساروں نے رمضان کی برکتیں، رمضان کا ثواب حاصل کیا؟ ہم میں سے کوئی ایسا بھی بد نصیب ہے جو رمضان کے ثواب سے محروم ہوا؟ جیسے حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منبر لگایا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھے تو پہلی سیڑھی پر چڑھے تو آمین کہا، دوسری سیڑھی پر چڑھے تو آمین کہا، تیسری سیڑھی پر چڑھے تو آمین کہا. صحابہ اکرام نے پوچھا، اللہ کے نبی آپ نے کوئی ایسا غیر معمول آپ نے آمین کہا جو اس سے پہلے کبھی ہم نے آپ کو نہیں دیکھا تھا، کوئی خاص بات تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تب کیا کہا تھا؟ آپ نے یہ حدیث بتانے کتنی مرتبہ سنے ہوں گے، کہا کہ اس حدیث میں یہ بات بتائی گئی، من ادرک رمضان، جس کو رمضان ملا. مکمل 30 روزے ہم کو ملے تھے، ایک دو نہیں، 30 روزے، 30 روزوں کی تراویح، 30 روزوں کا افطار، 30 روزوں کا افطار، اور اس میں اور پھر قیام اللیل اور لیلۃ القدر کی راتیں، کتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہم کو دی تھی. من ادرک رمضان، جس کو رمضان ملا تھا، فلم یغفر لہ، لیکن اس کی بخشش نہیں ہو پائی، اللہ نے اس کی بخشش نہیں کی. آپ کو کیسے معلوم ہوتا ہے؟ آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں تو معلوم ہو جاتا ہے. آدمی کوئی بھی کام کرتا ہے، بینک میں پیسہ ڈالتا ہے، میسج آ جاتا ہے، بھائی آپ اتنا رسید آپ کا، اتنا بیلنس آپ کا. لیکن یہ کیسے معلوم ہو کہ رمضان ہمارا مقبول ہو گیا، رمضان اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا، رمضان میں جتنے کام ہم نے کیے تھے قبول کر لیے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس آدمی، جبریل نے کچھ باتیں کہی تو میں نے اس پر آمین کہا، جبریل نے بد دعا دی تو میں نے آمین کہا. بد دعا دینے والا کون ہے؟ فرشتوں کا سردار ہے، فرشتوں کا سردار جبریل امین ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ جس کو رمضان ملا ہے اور وہ بخشش نہیں کر پایا ہے، اس پر پھٹکار ہے، لعنت ہے،
تو اللہ کے نبی سید الانبیاء سید الملائکہ نے جب دعا کی تو سید الانبیاء نے آمین کہا. ایسی دعا کیا قبول نہیں ہوگی؟ بد دعا کہا. اللہ کے نبی نے کہا, جبریل نے کہا تو میں نے آمین کہا. اللہ کی لعنت ہو اس پر جس کو رمضان ملا ہو لیکن اس نے اپنی بخشش نہ کروا لی. من ادرک, ایسا وہ آدمی جس کو بڑھاپے میں اس کے ماں باپ ملے. بہت سارے بدنصیبے چاہتے ہیں کہ بوڑھے عمر میں بھی باپ کما کر لائے. ہاں بہت کم لوگ ہوں گے جو چاہتے ہیں کہ میرے باپ کی عمر اب کمانے کی نہیں رہی, اللہ نے میرے طاقت ہاتھ پیر مضبوط کیے, مجھے کمانا ہے, میرے بوڑھے باپ کو کمانا نہیں, اسے بس آرام کرنا ہے. لیکن بہت سارے ایسے بدبخت لوگوں کو ہم نے دیکھا کہ بوڑھے عمر میں بھی باپ کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ دھوپ میں نکلے, دنیا کی صعوبتیں برداشت کرے, کمائی کرے, جیسے بوڑھی ماں کے ساتھ ان کا رویہ ہوتا ہے. بوڑھی ماں کے ساتھ رویہ ہوتا ہے, بیٹھے رہیں گے پیر لمبے کر کے, سارا دسترخوان ان کے بستر پر حاضر ہو جائے, مزیدار ڈش آ جائے, کون تیار کرے؟ بوڑھی ماں تیار کرے. ایسے لوگوں کو شرم آنی چاہیے, حیا آنی چاہیے. یہ ماں باپ تو تمہاری دولت ہے, تمہاری دولت ہیں, ان کی خدمت کرو. ان کی خدمت کر کے جو جنت حاصل نہیں کرے اس پر اللہ کی لعنت اور پھٹکار ہے. تو جبریل امین نے جب یہ بات کہی تو سید الانبیاء نے کیا کہا؟ آمین, آمین کہا. دوستو عزیزو, ماں اور بہنوں, اس سے معلوم ہوتا ہے کہ چلو ہم جائزہ لیتے ہیں کہ کیا ہم میں سے کوئی ایسا بھی ہے جس نے رمضان کے حق کو ضائع کر دیا ہے, رمضان اس سے نہ ملا ہو. تو ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ جیسے 27ویں رات ختم ہوتی ہے تو ہم لوگوں کو مسجد خالی خالی نظر آتی ہے, سمجھ میں نہیں آتا ان کی کھوپڑی میں دماغ ہے کہ گوبر ہے. ارے جس اللہ تعالیٰ کو تم مسجد میں بیٹھ کر راضی کروانے کی کوشش کرتے ہو, کیسے غائب ہو جاتے ہو مسجد سے؟ جیسے ہی 27 ختم ہو جاتی ہیں مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں. کیا اللہ ایسی عبادت سے راضی ہوگا جو مخصوص وقت پر کی جاتی ہے؟ ہم نے رمضان گزر گیا لیکن رحمان تو باقی ہے, هو الحی القیوم, وہ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا, اور اللہ تعالیٰ کو کبھی نیند اور اونگ نہیں آتی, اللہ تعالیٰ باقی. ہم نے رمضان کی عبادت نہیں کی تھی, رمضان کے رب کی عبادت کی تھی. شوال کا رب بھی وہی ہے جو رمضان کا رب ہے. جو اس طرح کی منافقت کرتا ہے سمجھ میں نہیں آتا کہ اس کی کھوپڑی میں بھوس بھری ہوئی یا عقل بھری ہوئی. کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسے تال میل کرتے ہو؟ کیسے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کرتے ہو کہ بس من میں آیا تو چلے آئے, من بولا تو چلو بھاگ گئے مسجدوں سے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی گھر ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں صاف بتا دیا, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, تمہارے جسم میں جب تک جان ہے, تمہارا جسم حرکت کر رہا ہے, تم اللہ کے بندے ہو, تم اپنی مرضی سے نہیں کر سکتے ہو. ہاں تم اپنی مرضی سے ایسے سب نہیں کر سکتے ہو. فَعْبُدْهُ وَاسْتَبِرْ لِعِبَادَتِهِ, اللہ تعالیٰ نے اور ایک جگہ کہا فَعْبُدْ, اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو, وَاسْتَبِرْ لِعِبَادَتِهِ, اللہ تعالیٰ کی عبادت میں جڑے رہو, لگے رہو تسلسل کے ساتھ, جد و جہد کے ساتھ, مشقت کے ساتھ. اللہ تعالیٰ کی عبادت ایسے نہیں ہوتی جیسے ہم نے اپنی مرضی میں کر لیا, جیسے آپ کو بھی دیکھنے میں ملتا ہے. جیسے جیسے 27ویں تاخرات ختم ہوتی ہے ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس 3 ہفتے, یہ بھی اللہ کا شکر ہے اس مسجد میں, اور مسجدوں میں اتنا بھی نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے خاص اس مسجد کو, اس مسجد کے جو نوجوان ہیں چھوٹے بچے ہیں اس کی برکت عطا کی, اللہ اس کو قائم و دائم رکھے. انہی سے اکثر مسجد آباد رہتی, یہ مسجد آباد رہتی انہی بچوں سے جو اس مسجد کی زینت ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو نیک توفیق دے. دوستو عزیزو, آمین. تو بات ہم یہی کہہ رہے تھے کہ ہم میں سے کون ایسا ہے جس نے رمضان کا حق ضائع کر دیا. اس کی پہلی نشانی یہ ہے, پہلی علامت یہ ہے کہ اگر رمضان میں ہماری جیسے زندگی تھی, نمازوں کی پابندی, تلاوت قرآن, صدقہ و خیرات, رشتہ داروں کے ساتھ غمخاری, غم گساری, اور زبان پر سچائی, اور
زبان پر سچائی اور لوگوں کو خیر کہنا، لوگوں کو خیر بتانا، یہ زندگی جیسے ہماری رمضان میں تھی، یہ رمضان کے بعد بھی اگر رہی تو چلو ہم یقین کریں کہ اللہ نے ہمارا عمل قبول کر لیا، ہمارا رمضان کامیاب ہو گیا۔ سورۃ المؤمنون آیت نمبر 60، وہ آیت ہمیشہ آپ سنتے ہیں، میں نے خطبے کے شروع میں بھی آپ پڑھا تھا، والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة انهم الى ربهم راجعون اولئک یسارعون فی الخیرات وهم لها سابقون۔ دو آیتیں ہیں لگاتار، ان آیتوں میں کیا ہے؟ والذین یؤتون ما آتوا، وہ لوگ جو اللہ نے ان کو جو دیا ہے اس میں سے وہ لوگ دیتے ہیں اللہ کے راستے میں، وقلوبهم وجلة، اور ان کے دل ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں کہ ان کو اللہ کے پاس واپس جانا، اللہ تعالیٰ کے پاس واپس جانا۔ تو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پہلے زمانے میں کیسی باتیں ہوتی تھیں میاں بیوی کے درمیان، یعنی شوہر اور بیوی کے درمیان، دیکھیے اللہ کے نبی کا یہ گھر ہے، اللہ کے نبی کی بیوی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہی ہے، اللہ کے نبی یہ جو سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 60 جو ہے، یہ آیت پڑھنے سے لگتا ہے کہ یہ آیت شرابیوں کے بارے میں، گنہگاروں کے بارے میں، عاصیوں نافرمانوں کے بارے میں نازل ہوئی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا کہ بیوی ایسے کہہ رہی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، لا یبنت الصدیق، اے صدیق کی بیٹی کیا بول رہی ہے؟ یہ آیت شرابیوں کے بارے میں، گنہگاروں کے بارے میں نہیں ہے، یہ آیت تو متقیوں کے بارے میں ہے، جنہوں نے نیک اعمال کیے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کی، لیکن ڈر رہے ہیں کہ اللہ نے ہمارے نیک اعمال قبول کیے کہ نہیں قبول کیے، جیسے ہمارا حال ہے۔ آپ سب نے بہت سارے اعمال کیے، روزوں کو، روزداروں کو روزہ افطار کرایا، لوگوں کی خدمت کی، بہت ساری نیکیاں کی، کھڑے کھڑے پورا قرآن تراویح میں ختم کیا، پھر قرآن کی تلاوت کر کے پتہ نہیں کتنے قرآن، ہم میں سے کتنے قرآن لوگوں نے ختم کیا، زکاۃ المال، مال کا زکاۃ ادا کیا، زکاۃ البدن، زکاۃ البدن، صدقہ صدقہ فطر ادا کیا، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کی۔ اتنا سب کچھ کرنے کے بعد دل میں خلش ہے کہ میرا عمل قبول ہوا کہ نہیں ہوا، میں نے جو کیا تھا اللہ تعالیٰ نے اسے قبول کر لیا کہ نہیں قبول کر لیا؟ تو اللہ نے اس کا بھی ایک اصول بتا دیا، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ متقیوں سے قبول کرتا ہے، اللہ سب سے قبول نہیں کرتا۔ اللہ کس سے قبول کرتا ہے؟ متقیوں کی عبادت قبول کرتا ہے۔ اب آپ یہ قدم اور آگے چلیں، اب آپ دیکھیں کہ متقیوں کی لسٹ میں آپ کا نام دکھتا ہے کہ نہیں دکھتا، وہاں آپ تلاش، یہ بڑا مسئلہ ہے، ہاں کوئی کھیل نہیں، کوئی مذاق نہیں، آپ اس لسٹ میں دیکھیں کہ متقیوں کی لسٹ میں کہیں کوئی نام آپ کو دکھتا ہے کہ نہیں دکھتا ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین، تو اب ایک صاحب سوال، اچھا یہ متقی بننا بولے تو کیا کرنا؟ وہ پھر وہاں جا کے تلاش، اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صاف کہہ دیا، الخوف من الجبین، جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہے، ہاں جس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا جو ڈر ہے، والعمل، اور قرآن و حدیث کے مطابق اس کا عمل ہے، اور قیامت کے دن کا ڈر اس کے دل میں ہے، اور والرضا بالقلیل، اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا ہے اس پر راضی ہے، تو وہ متقی ہیں۔ آپ کے دل میں اگر اللہ کا ڈر ہے تو آپ متقی ہیں، لیکن اللہ کا ڈر دل میں رکھنے والے ہمارے جیسے ہوتے ہیں؟ جیسے شوال کا چاند دیکھتے ایسے غائب ہو گئے، ہاں ایسے تو ہم مسلمان نہیں ہوتے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، ہمارے دل میں جب اللہ کا ڈر نہیں ہے تو ہم متقی نہیں ہیں، متقی نہیں ہیں تو ہمارا عمل اللہ کو مقبول نہیں ہے۔ دیکھا آپ نے کیسے کیسے آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ جائیں گے تو نتیجہ از اکول ٹو آپ کے سمجھ میں آ جائے گا۔
اللہ کا ڈر جس کے دل میں ہوتا ہے وہ اللہ کے گھروں سے بندہ ہوا ہوتا ہے. شاب نشا فی عبادت اللہ, اللہ کا بندہ جو اللہ کے گھر سے جڑا ہوا ہوتا ہے. تو میں سارے لوگوں سے کہوں گا کہ سامنے جگہ خالی ہے تو آپ ذرا سامنے آ جائیں تاکہ پیچھے والے بھی آ سکیں, تاکہ وہ بھی ذرا اندر دھوپ سے آئے ہیں گرمی سے وہ بھی ذرا بیٹھ سکیں. ہو سکتا ہے نماز کے بعد پھر وہ باہر چلے جائیں گے, اگر صفیں نہیں ہوتی ہیں آپ صف میں بیٹھے رہیں باہر چلے جائیں گے کوئی بات نہیں. تو کہتے ہیں شاب النشا فی عبادت اللہ, شاب النشا فی عبادت اللہ, ایسا نوجوان جس کی نوجوانی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزری. تو میں نے آپ کے سامنے کھلی حقیقت بیان کر دی, اللہ تعالیٰ نے اصول بتا دیا, انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ تعالیٰ تقوی والوں کی عبادت قبول کرتا ہے. تو بس آپ کو ایک ہی کوشش کرنی, زیادہ زور لگانا اسی بات پر ہے کہ میں متقی ہوں کہ نہیں ہوں, میں متقی ہوں کہ نہیں ہوں, متقی ہوں یا نہ ہوں اس کا کوئی پیمانہ کوئی آلہ کوئی یہ تو ہے نہیں, تھرمامیٹر نہیں ہے کہ ہم لگا کر بتائیں کہ آپ متقی ہیں کہ نہیں. یہ کیسے معلوم ہوگا کہ میں متقی ہوں کہ نہیں ہوں؟ تو کہا, وہ بھی بتا دیا کہ اگر آپ کے اندر اللہ کا ڈر ہے تو آپ متقی ہیں. اب یہ کیسے پتہ چلے گا کہ میرے اندر اللہ کا ڈر ہے کہ نہیں؟ آپ کے لیے آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے تو اللہ نے کیا, وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ, اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر اگر آپ کو ہے تو آپ زبان سے سچ کہیں گے, دوسروں کا حق نہیں ماریں گے, دوسروں کی جائیداد نہیں لیں گے, دوسروں پر ظلم نہیں کریں گے, دوسروں کی غیبتیں نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ نے دین کی امانت جو آپ کے گردن پر ڈالی ہے اللہ کی اس دین کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے. آپ کے دل میں احساس ذمہ داری ہوگا کہ کل اللہ حشر میں مجھے پوچھ لے کہ میرے دین کی کیا خدمت تم نے کی ہے تو میں کیا جواب دوں. آپ متقی ہیں. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. بہرکہ ایک آدمی اب یہ کہتا ہے, چلیے میں نے, ہو سکتا ہے کہ رمضان میں میرے سے قصور ہو, میں نے صحیح طریقے سے رمضان کا ثواب حاصل نہیں کیا, رمضان کی کچھ چیزیں مجھ سے رہ گئیں, تو اسے اب میں کیسے ریٹیفائی کروں, کیسے اس کا مداوع کروں, کیسے اس کی بھرپائی کروں؟ کوئی نہ کوئی حل ہونا چاہیے. رمضان تو چلا گیا, رمضان میں میرے سے کچھ باتیں ہو گئیں. تین باتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, من قام ليلة القدر. تین چیزیں اللہ کے نبی نے بتا دی, جو رمضان کے روزے رکھے, جو رمضان میں تراویح کی نماز پڑھے, جس نے لیلۃ القدر کو تلاش کیا, اس کے پچھلے سارے گناہ اللہ نے معاف کر, یہ سب کام ہم نے کر لیا ماشاء اللہ. ہم نے رمضان میں روزے بھی رکھے, ہم نے رمضان میں قیام اللیل بھی کیا, تراویح کی نماز بھی پڑھی, ہم نے رمضان میں لیلۃ القدر کو بھی تلاشا, تو تینوں کام ہم سے پورے ہو گئے, تو وہ خوش نصیب ہیں. آپ محسوس کریں نہ کریں کہ آپ کو لیلۃ القدر ملا کہ نہیں ملا, آپ کو معلوم ہو کہ نہ ہو, آپ کو کوئی میسیج نہیں آئے گا موبائل میں آپ لیلۃ القدر آپ کو مل گیا, اس کی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو بخش دیا, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن ان معاملات میں اگر آپ سے کوئی قصور ہوا ہے تو اسے ہم کیسے کریں؟ تو کہا کہ استغفار کرو, استغفر اللہ پڑھو, جیسے آدم علیہ السلام نے کہا, حوا نے کہا, قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, قال ربنا ظلمنا انفسنا, دونوں نے کہا کہ اللہ ہم نے ظلم کیا ہے, ہم نے وہ پھل کھا لیا ہے, یا اللہ رمضان میں ہم نے زیادتی کی, رمضان میں ہم پورا حق ادا نہیں کر پائے, رمضان میں ہم سے کچھ زیادتیاں ہو گئیں, یا اللہ ہم کو معاف فرما. قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, اور بھی انبیاء نے کہا,
ہود علیہ السلام نے کہا وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي، نوح علیہ السلام نے کہا وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي، اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، اور یونس علیہ السلام نے بھی کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، آپ استغفار کریں استغفر اللہ استغفر اللہ. شیطان ابلیس کہتا ہے اہلکت الناس بالذنوب، میں نے لوگوں کو گناہوں سے برباد کر دیا، ابلیس کہتا ہے میں نے لوگوں کو گناہوں سے برباد کر دیا، وَأَهْلَكُونِ بِلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَالْإِسْتِغْفَارِ، ان لوگوں نے مجھے لا الہ الا اللہ اور استغفار سے برباد کر دیا. شیطان آپ کو جلاتا ہے تو ہم اسے جلائیں، وہ ہم کو کیسے جلاتا ہے؟ گناہوں سے جلاتا ہے، ہم کو گناہوں میں مبتلا کرتا ہے. کتنا بڑا اللہ والا کیوں نہ ہو، بازار میں نکلے گا کوئی بھی بے پردہ عورت جاتی ہے تو اللہ جب تک اسے نہ بچائے اس کی آنکھیں نہیں بچیں گی، ایک نظر ہی سے اسے دیکھ لے گا. اللہ ہے بچانے والا، اللہ بچانے والا. یہ شیطان کا کھیل ہے. ہم نے دیکھا کیسے کیسے اللہ والوں کے پیر پھسل گئے، بڑے بڑے مشائخ پیر پھسل گیا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. اسی لیے آپ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں رکھیں رہیں اور اللہ سے دعا کرتے رہیں، یا اللہ شیطان سے مجھے بچائے. کیا کہتا ہے شیطان؟ اہلکت الناس بالذنوب، میں نے لوگوں کو گناہوں سے برباد کر دیا، یہ گناہ ہے جو آپ کو برباد کر دیتے ہیں. وَأَهْلَكُونِ بِلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَالْإِسْتِغْفَارِ، لوگوں نے مجھے لا الہ الا اللہ اور استغفار سے برباد کر دیا. لوگوں جتنا ہو سکے آپ استغفار کریں، استغفر اللہ استغفر اللہ. یا اللہ ہم سب کو معاف فرما، جو زیادتیاں رمضان میں ہوئی ہیں مجھے معاف فرما. اور اس کے بعد جو کہا کہ استغفار ایسی چیز ہے جو آپ کے گناہوں کو دھل دیتی ہے، آپ کی روزی روٹی میں برکت دیتی ہے، آپ کو زیادہ کچھ کرنا نہیں ہے، اپنے گناہوں کی معافی چاہنا ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ، نماز استغفر اللہ سے ختم ہوتی ہے، سارے اعمال استغفر اللہ سے ختم ہوتے ہیں. سید الاستغفار آدمی پڑھتا ہے، کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں تو کفارہ مجلس استغفر اللہ ہوتی ہے، سب کچھ استغفر اللہ استغفر اللہ. یا اللہ مجھے معاف فرما. دوستو عزیزو، یہ دوسری بات ہمارے ساتھ تھی کہ رمضان میں جو کچھ ہوا ہے کیسے ہم اسے مداوا کر سکتے ہیں، کیسے اس کی بھرپائی کر سکتے ہیں. ایک تیسری چیز جو مجھے کہنی آپ سے، المسارعت الى الخیرات. اب ہمارے پاس ٹائم نہیں، ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، ہماری زندگی کے انمول لمحے ہمارے پاس ہیں. ان انمول لمحوں میں، ان قیمتی وقت میں آپ کچھ ایسا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو جائے. تو اس کے لیے آپ کو اپنی اصلاح بھی کرنی ہے، اس دین کی یہ جو ذمہ داری ہے دوسروں تک پہنچانا ہے. میں سمجھ سکتا ہوں کہ ایک نوجوان نسل، عید کے دن میں میں نے دیکھا کہ نوجوان بچوں کے ہاتھوں میں وہ زنجیر، کیا بولتے ہیں اسے، چین، سلور کی چین، وہ ہیئر کٹنگ، ایسے ہیئر کٹنگ دیکھ کے ڈر لگتا ہے، یہ سر ہے یا کچومر ہے، ہاں ادھر سے کاٹا ہے ادھر سے کاٹا ہے. بولا کہ یہ کون ان کو سمجھائے گا، یہ مسلمان بچے ہیں، یہ مسلمان بچے ہیں، ان کو آپ سمجھائیں. بولا کہ زنجیریں عورتیں پہنے تھیں، مرد تھوڑے نہ پہنتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوبصورتی کے لیے پہنا تو ایک انگوٹھی پہنا، ایک انگوٹھی گلے میں، لیڈیز کے سر کا، عورت کے سر کا ایک چین، ہاتھ میں ایک چین، پتہ نہیں ابھی کہاں کہاں چین ڈالیں گے لوگ، پاؤں میں بھی ہو سکتا ہے ڈالیں. ارے تم مرد ہو جی، مرد کی طرح رہو، یہ کیسے تم بے مرد نامرد بن رہے ہو. بولا آپ مرد ہونا خود آپ کے لیے بیوٹی ہے، خوبصورتی. عورت کو چونکہ خوبصورت بننا پڑتا ہے، اس لیے عورت یہ ساری چیزیں استعمال، کبھی براسلیٹ پہن لیتی ہے، کبھی نیکلس پہن لیتی ہے، کہ جھمکے ناک میں زیور پہن لیتی ہے، وہ خوبصورت لگنا چاہتی ہے. لیکن مرد تو بس وہ تو خوبصورت ہے ہی، اسے خوبصورت بننے کی ضرورت نہیں. بولا کہ یہاں ایک چین ادھر چین، اور بال تو بال، سبحان اللہ، پتہ نہیں وہ حجام بھی کیسے کٹ کرتا ہے، حجام خود بھی پریشان ہو جائے گا،
ایسے بات جبکہ شریعت کہتی ہے کہ القزع حرام ہے، حرام، اس طرح کے بال بنانا حرام، جو نوجوان نسل اس طرح کی حرام بال بناتے ہوں تو اب ان سے ہم کیا توقع رکھ سکتے ہیں کہ اسلام کے جیالے نوجوان بنیں گے، یہ اسلام کی خدمت کریں گے، ان سے ہم کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ لیکن ہم مایوس نہیں، ایسے نوجوانوں سے ہم مایوس نہیں ہیں، یہ ہمارے جگر گوشے ہیں، ہم ان کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں۔ آپ نے یاد ہوگا کہ ہم نے رمضان میں کتنی گزارش کی تھی، میں نے ایک ویڈیو یہ بھی ڈالا تھا کہ بچے قابو میں رہیں، 27 نائٹ باہر نہ نکلیں، لیکن وہی ہوا جو ہم نہیں چاہ رہے تھے۔ جمنی برج پر ہم نے دیکھا کہ وہ بچہ جس کی بہن کی شادی ابھی کچھ دن میں تھی، دونوں، ایک نے تو دونوں پیر توڑ لیے، ایک تو جان سے گیا، یہ کون ہے؟ ہمارے مسلمان بچے۔ اور ہم کیا کر سکتے ہیں اس کے علاوہ؟ کیا کر سکتے ہیں؟ کیا اس دن سارے نوجوانوں کو قید کر دیں جیسے شیطانوں کو قید کرتے ہیں، باہر ہی نہ نکلیں؟ کیا کر سکتے ہیں؟ گزارش کرتے ہیں، لوگوں سے اعلانات کراتے ہیں، پھر بھی یہ قوم، یہ نوجوان نسل ایسی ہے جو کسی کو ماننے کو تیار نہیں۔ دوستو عزیزو، یہ مسلم نوجوان ایسا نہیں ہوتا ہے، مسلم نوجوان اللہ تعالیٰ کی عبادت میں جڑ جاتا ہے۔ چونکہ ہم خیر سے نہیں جڑتے ہیں تو شر ہمیں اپنی طرف کھینچ کر لے جاتا ہے۔ آئیے آپ ہمارے ساتھ جڑیے، اللہ کے دین کا کام کیجیے، اللہ تعالیٰ کی دین کو اس کے بندوں تک پہنچائیے اور لوگوں کو سمجھائیے، یہ جو کفر کا یہ تلاطم، یہ موجے مارتا سمندر جو تمہارے سامنے ہے، اس کے سامنے دعویٰ کرنے، اللہ کی دین کی دعوت پہنچانے کی ذمہ داری آپ کی، میری، اس کے لیے محنت کیجیے، اس کے لیے گلی کوچوں میں نکلیے، دروازے دستک دیجیے، کفر کو خطاب کیجیے، ان سے کہیے کہ آپ کفر کر رہے ہیں، آؤ اسلام میں آؤ تاکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں تم حاصل کرو۔ اگر نوجوان ان کاموں میں لگ جائیں گے تو اور کاموں کی انہیں فرصت نہیں ہوگی، ہمیں کام کرنے کے لیے بہت ہے۔ تو دوستو عزیزو، خاص کر میرے نوجوان ساتھیوں، رمضان ہم سے ختم ہو چکا ہے، لیکن رمضان جاتا ہے لیکن ساری عبادتیں نہیں جاتی۔ دیکھیے اللہ کا کرم کیسے ہے، فوراً اللہ نے شوال کے 6 روزے رکھ دیے، کہیں آپ کے دل میں یہ خیال نہ ہو، رمضان میں روزے رکھنا فرض تھا، جب عید الفطر آئی تو روزہ رکھنا حرام ہوا، اور عید الفطر ختم ہوئی تو پھر روزہ رکھنا شوال کا سنت ہوا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ اللہ کا کرم ہے۔ اور اللہ یہ بھی بتاتا ہے، صیام ستہ من شوال کا صیام الدہر ثم اتبعہ ستہ من شوال، جو رمضان کے روزے رکھے اس ان روزوں کو مکمل کرے، رمضان کے روزوں کو مکمل کرے، ثم اتبعہ ستہ من شوال، پھر شوال کے 6 روزے رکھے تو اسے پورے سال بھر کے روزوں کا ثواب ملے گا۔ رمضان کے روزوں کے 10 مہینے کا، شوال کے 6 روزوں کا 2 مہینے کا، 12 منتھس پورا ثواب اللہ تعالیٰ اسے دیں گے۔ اور یہ سوال ہمیشہ ہمارے پاس رہتا ہے کہ کچھ لوگ تھے جو رمضان میں جن کے روزے چھوٹ گئے تھے، میرا روزہ تو ایک بھی نہیں چھوٹا، آپ میں سے کسی کی 2, 3, 4 چھوڑ سکتے ہیں، لیکن کچھ عورتیں بھی ہوتی ہیں ان کے روزے بھی چھوٹ سکتے ہیں، لیکن زیادہ سے زیادہ کتنے چھوٹیں گے؟ 1 مہینے میں کتنے چھوٹ جائیں گے؟ 20 روزے بھی اگر چھوٹ لیں تو علماء یہ کہتے ہیں کہ پہلے آپ ان روزوں کو پورا کریں، اس کے بعد بھی شوال کا مہینہ رہتا ہے، 25 شوال ہی میں صحیح، یا تو پھر 24، یعنی مطلب جتنے بھی 6 روزے ہیں آپ شوال کے آخر میں رکھ لیں، لیکن آپ اس سے پہلے جو رمضان کے روزے چھوٹے ہیں اسے آپ پہلے پورے کریں۔ تو علماء نے یہی بات زیادہ صحیح کہی ہے، یعنی کہ پہلے آپ شوال کے چھوڑے، گرچہ کے بعد علماء نے وہ بھی کہا کہ آپ شوال کی 6 روزے بھی رکھ سکتے ہیں، اور بیچ میں جو بھی ہے، جیسے بھی اگر عذر ہے، ہر مہینہ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں، ایک دم پورے روزے ایک ہی ساتھ نہیں رکھ سکتے ہیں، تو کہا کہ آپ سال بھر میں بھی روزے کی قضا رکھ سکتے ہیں، جیسے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں دوسرے رمضان آنے تک اپنے رمضان کے روزوں کی قضا پوری کر لیتی تھی۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ ویلڈ ریزن اگر ہو تب، لیکن اگر آدمی کو کوشش کرنا چاہیے جتنے جلد ہو سکے شوال کے روزے رکھ لیں۔ تو ہمارے پاس روزوں کی محفل باقی ہے، پھر ایام 20 کے روزے آ جاتے ہیں،
پیر اور جمعرات کے روزے آ جاتے ہیں اور تراویح کے ساتھ ہماری عبادت ختم نہیں ہوتی، ہمارے پاس تو ہر رات قیام اللیل ہے۔ خوش نصیب ہیں وہ نوجوان جو رمضان کے بعد سے تہجد کے عادی بن گئے، تہجد پڑھنے لگے۔ وَبِالْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اگر آپ نے رمضان میں سحری کی ہے تو یہ سحر کا وقت آپ کے لیے باقی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آج بھی فجر کی نماز میں ہماری مسجدیں ویسے ہی بھرتی ہوں گی جیسے رمضان میں بھرتی تھی۔ اگر ایسا نہیں ہے، اگر رمضان کے بعد مسجدیں خالی ہو گئی ہیں، تو یقین مانیے کہ اللہ کے ساتھ ہم اللہ کے دین کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بھی ہمارے ساتھ ایسے بھی کہہ سکتا ہے، میں اپنے بچوں سے بھی کہتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ بچے کو کسی اچھے کالج میں سیٹ آنے کی امید رہے، بچہ بھی خوش ہو گیا، انٹرویو بھی دے دیا، بعد میں دیکھا تو لسٹ میں نام نہیں، بولا تمہیں اللہ کے ساتھ ایسا کرتے ہیں، ہاں رمضان میں آئے اس کے بعد دھوکہ دے کے چلے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین کے ساتھ تم دھوکہ کر رہے ہو، اللہ تمہارے ساتھ کر سکتا ہے، تمہارے دکان تک کسٹمر آ کے واپس جا سکتا ہے۔ ہاں میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ ارے تم اللہ کے ساتھ صحیح رہو، اللہ تمہارے ساتھ صحیح رہے گا۔ جاب ملتے ملتے جاب کا لیٹر کسی اور کو جا سکتا ہے، اللہ کے ساتھ دھوکہ نہیں کرو، اللہ کے ساتھ دھوکہ نہیں کرو۔ اگر تم فجر کی نماز کے پابند اگر رمضان میں تھے تو رمضان کے بعد بھی رہو۔ ہماری گلیاں ویران ہو گئیں، آج میں نے دیکھا باہر جیسے نکلا، ارے وہ بتیاں جلتی تھیں، گلی روشن روشن تھی، کوئی اس گھر سے نکلتا تھا، کوئی اس گھر سے گاڑی نکالتا تھا، اب ساری گلی اندھیرا ہو گئی۔ بولا ایسا کیوں؟ ہم کہا کہ یہ تساہل، ایسا نہیں ہوگا، ہم نے رمضان کی عبادت نہیں کی، رمضان کے رب کی عبادت کی۔ تو جیسے میں نے صبح سے کہا کہ رمضان تو چلا گیا، رحمان زندہ تھا، زندہ رہے گا، زندہ ہے، اور وہ ہے، وہ کبھی فنا ہونے والا نہیں، ہاں کبھی فنا ہونے والا۔ کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ دوستو، عزیزو، ماں و بہنوں، ہمارا اسلام ہماری زندگی کے آخری سانس تک ہے۔ دل کی گہرائیوں سے پھر ایک بار میں نوجوان دوستوں سے، چھوٹے بچوں سے کہوں گا کہ یہ اللہ کا گھر ہے، اس کو آباد رکھیں، اس کو آباد رکھیں۔ آپ ویسے ہی رہیں جیسے رمضان میں تھے، آپ کی زندگیوں میں خیر و برکت آئے گی، آپ کے گھر برکتوں سے بھر جائیں گے، بیماریاں آپ سے دور ہو جائیں گی، آپ کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا، اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر نازل ہوں گی، اور اللہ اتنا آپ کو دے گا، اتنا دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عنایت فرمائے۔ اے الٰہ العالمین، رمضان میں جیسے کچھ ہم تھے، رمضان کے بعد عمر بھر ایسے جینے کی توفیق نصیب فرما۔ یا اللہ ہم سے جو خطائیں لغزشیں ہوئی ہیں، یا اللہ ان تمام کو معاف فرما۔ اے الٰہ العالمین، عالم اسلام کے مسلمان جہاں جہاں پریشان ہیں، ان کے پریشانیوں کو دور فرما۔ یا اللہ، ابھی اس ملک میں انتخابات آنے والے ہیں، الیکشن آنے والے ہیں، یا اللہ ہم مسلمانوں کے لیے ایسی حکومت کھلا دے جو مسلمانوں کے لیے، اسلام کے لیے خیر کا باعث بن جائے۔ یا اللہ وہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہرگز نہ کرے۔ یا اللہ تو ہی بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کون بہتر ہے، یا اللہ وہ بہتر حکومت کو ہمارے لیے منتخب فرما۔ یا اللہ مسلمانوں کو احساس دے، شعور دے کہ وہ اپنے حق میں صحیح فیصلے لے سکیں۔ دوستو عزیزو، میں دعا کرنے سے پہلے پھر ایک بار کہوں گا کہ میں نے عید کی نماز میں بھی کہا ہے کہ بس بہت کم وقت الیکشن کا رہ گیا ہے، آپ اپنے ووٹر آئی ڈی کارڈ کی جانچ کر لیں۔ دوسرا، کوشش کریں گھر کی جتنی عورتیں ہیں ان کو لے جا کر آپ ووٹ ڈلوائیں، ووٹ ڈلوائیں۔ آپ کے ووٹ کی وجہ سے، ووٹ نہ ڈالنے کی وجہ سے اگر غلط حکومت آ جاتی ہے، اگر وہ مسلمانوں پر ظلم کرتی ہے، تو اللہ آپ سے پوچھے، آپ کے گھر کے دو ووٹوں کی وجہ سے بھی گورنمنٹ جیت اور ہار سکتی ہے۔ آپ تو فنکشن میں لے جاتے نہیں، کہیں فنکشن دور ہے تو آپ وہاں سے لے جاتے نہیں، لے جاتے سارے گھر والوں کو، آٹو رکھ کے، کار رکھ کے، چلو شادی میں جانا، ولیمہ میں جانا۔ ارے شادی ولیمہ تو ایک دو دن کی بات ہے، یہ تو پانچ سال کی بات ہے۔ پانچ سال میں پتہ نہیں کیا کیا ہو جائے، عورتوں کا برقع اتر جائے، ہاں اور نکاح طلاق ساری شریعت کے قانون ختم ہو جائیں، یہ مسجدیں جس میں اذانوں کی آوازیں بند ہو جائیں، پتہ نہیں کیا کیا ہو سکتا ہے۔ شعور پیدا کرو، احساس پیدا کرو۔
یہ ضروری چیزیں ہیں. اپنے گھر ابھی میں آ رہا تھا, اس کونے پہ میں نے دیکھا کہ وہ عورت ڈیسک رکھی, اتنے سارے پیپر رکھی بیٹھی ہے اور لوگ اس میں تلاش کر رہے ہیں اپنا نام ہے کہ نہیں, لیکن ایک مسلمان بھی نظر نہیں آتا. ہمارے پاس ایسا کوئی انتظام نہیں ہے. اگر ہے نہیں ہے, ہے تو اللہ الحمدللہ, اگر نہیں ہے تو ابھی ہمارے پاس ہے. میں نہیں چاہتا, میں میری آواز سننے والی ماں اور بہنوں سے کہوں گا کہ اگر آپ کے شوہر, اگر آپ کے بیٹے آپ کو نہیں لے جاتے تو آپ ان کو لے جائیں, آپ ان کو لے جائیں, اس لیے کہ آپ پر بھی حق ہے کہ اپنے دین کی حفاظت کریں. اگر حجاب پر پابندی لگتی ہے تو مردوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا, عورتوں کو فرق پڑتا ہے. جس ماں بہن کو کسی نے آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا وہ اسکولوں اور کالجوں میں کھلے دیکھے گا ان. تو ہم بے غیرت ٹھہریں, ہم بے غیرت ٹھہریں گے تو ہم پر ضروری ہے کہ اس مرتبہ پورے احساس کے ساتھ, شعور کے ساتھ آپ کو فیصلہ کرنا ہے. پیسوں کے لیے بکنا نہیں ہے, بس یہ دیکھنا ہے کہ اسلام کے لیے, مسلمانوں کے لیے کون مفید ہے, کون اچھا ہے, کون خراب ہے, یہی چیز ہم دیکھیں. ہم کو کسی سے دشمنی یا کسی سے دوستی نہیں ہے, صرف اسلام سے دوستی ہے. اور اس ملک کے, اس لیے کہ بحیثیت مسلمان میں چاہتا ہوں کہ یہ ملک ہرا بھرا رہے, یہ ملک جس میں لوگ غربت میں نہ بسیں, غربت میں نہ تڑپیں, اس ملک میں ہر ایک کو پیٹ بھر روٹی ملے, چاہے وہ کسی بھی مذہب کا ماننے والا. میں چاہتا ہوں کہ اس ملک میں دنگے فساد نہ, اس ملک میں امن اور اطمینان رہے, اور سارے لوگ, اس ملک میں کوئی بے روزگار نہ رہے, سب نوکری جاب والے ہو جائیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ اچھی گورنمنٹ اس ملک میں ہے. ہم کو اس لیے کہ زمین پر ہم بستے ہیں, اس زمین سے ہمیں محبت ہونی چاہیے, اور محبت کی دلیل یہ ہے کہ اس ملک میں کسی طرح کا دنگا فساد, کسی طرح کی افراتفری, کسی طرح کی بدامنی, لڑائیاں ہم نہیں چاہتے, اس لیے کہ سب سکون سے جئیں, اور ہر ایک کو سکون سے جینے کا حق ہے, اور جینے کا راستہ بس ایک ہے کہ صحیح گورنمنٹ ہو تاکہ لوگوں کو ان کا حق دے سکے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عنایت فرمائے. اے الہ العالمین, جتنے ہمارے نوجوان بیٹھے ہیں جنہوں نے امتحانات لکھے ہیں, انہیں اچھے نمبرات میں پاس ہونے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ جو نوجوان جو بے روزگار ہیں, جن کا کوئی جاب نہیں ہے, یا اللہ ان کو اچھی نوکریاں عطا فرما, اچھے جاب عطا فرما, اگر ان کی اچھی تجارتیں عطا فرما, یا اللہ سب کی تجارتوں میں خیر برکت منفعت عطا فرما. یا اللہ ہمارے وہ نوجوان جن کی شادیاں نہیں ہو چکی, نہیں ہوئی ہیں, چاہے مرد ہوں کہ عورت, یا اللہ ان کو اچھے جوڑے عطا فرما. یا اللہ ہم سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ ہمارے وہ تمام لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں, ان کے قبروں کو نور سے بھر دے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم, ونفعنی بیاکم بالآیات و ذکر حکیم, انہ تعالی جواد ملک کریم و رؤوف رحیم.